الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. بزرگان محترم اور برادران عزیز، اس آیت کے بارے میں پچھلے کئی جمعوں سے بیان ہو رہا ہے. آیت کا مضمون یہ ہے کہ اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ. اے مومنین، اے ایمان والو، اسلام میں پورے داخل ہو جاؤ. خطاب کافروں سے نہیں ہو رہا، ایمان والوں سے خطاب ہے. اے ایمان والو، پورے اسلام میں پورے داخل ہو جاؤ. کیا مطلب ہے؟ کہ بلا شبہ ایمان کی دولت سے اللہ تعالیٰ نے تمہیں مالا مال کر دیا، اور ایمان بہت بڑی دولت ہے. اس دنیا کے اندر ہمارے لیے سب سے بڑی دولت ایمان ہے. اس کے برابر کوئی دولت نہیں، کوئی نعمت نہیں. ہمارا سب سے بڑا سرمایہ ایمان ہے. اللہ تعالیٰ اس ایمان کو ہمیں قبر تک پہنچا دے، اس ایمان کے ساتھ پہنچا دے. کیونکہ ایمان ایسی چیز ہے کہ کتنا بھی گناہگار ہو، کتنے بھی معصیت نافرمانی کی ہوں، اگر ایمان اس کا ٹھیک ہے تو اگر اس کو، یہ تو اللہ تعالیٰ معافی کر دے، یہ بھی ہو سکتا ہے معاف کر دے. بڑے سے بڑے گناہگار کو بھی معاف کر سکتا ہے وہ. اللہ نے وعدہ بھی کہہ فرما بھی رکھا، جس کو ہم چاہیں گے مغفرت کریں گے، جس کو چاہیں گے سزا دیں گے. لیکن قانون یہ ہے کہ جو شخص گناہ کرے گا، توبہ نہیں کرے گا، تو اس کو سزا ملے گی آخرت میں. جیسا گناہ ہوگا اس کے مطابق سزا ملے گی. جہنم میں بھی جائیں گے، بہت سارے مومنین جہنم میں جائیں گے. لیکن سب سے بڑی بات یہ ہے کہ مومنین کو جہنم میں ہمیشہ نہیں رکھا جائے گا. ایمان کی دولت ایسی ہے کہ یہ ایمان کی دولت بڑے سے بڑے بدکار انسان کو جہنم میں ہمیشہ نہیں رہنے دے گا، بلکہ نکال دے گا، آخر میں جنت میں پہنچائے گا. اور جب جنت میں پہنچے گا تو پچھلے سب غم بھوک جائے گا، سب سارے دکھ درد بھول جائے گا. یہ آدمی نہیں رہے گا کبھی کوئی مصیبت بھی آئی تھی. لیکن اللہ پناہ میں رکھے، جو وقت گزر جائے گا جہنم میں، اللہ پناہ میں رکھے، کتنے ہولناک ہے. اس کی تفاصیل جو قرآن کریم نے اور احادیث نے بیان کی ہیں، رونگٹے کھڑے ہوتے ہیں. ایک منٹ کے لیے جہنم میں اگر خدا نہ خواستہ چلا جائے کوئی آدمی، کیسی بڑی مصیبت ہے. اللہ پناہ میں رکھے. لیکن ایمان کی دولت یہ ہے کہ ایمان والا جہنم میں ہمیشہ نہیں رہے گا، نکال لیا جائے گا، پھر جنت میں پہنچا دیا جائے گا. برخلاف کافروں کے، وہ تو ہمیشہ جہنم میں رہیں گے. جہنم کا ایندھن ہے، جہنم کا ایندھن ہے.
ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں رہیں گے. تو ایمان کی دولت اتنی بڑی دولت ہے کہ انسان کو دائمی عذاب سے بچا لیتی ہے. لیکن قرآن کہہ رہا ہے کہ ٹھیک ہے ہمیشہ جہنم میں سے تو بچ جاؤ گے ایمان کے بدولت ہمیشہ رہنے سے, لیکن اگر گناہ کرو گے تو جہنم کی سزا کے مستحق بن جاؤ گے. ہماری نافرمانی کرو گے, اعمال میں خرابی کرو گے, عبادتوں میں فرائض کی کی ادائیگی نہیں ہوگی, یا معاملات میں خرید و فروخت میں لین دین میں روپے پیسے میں ناجائز کام ہوں گے, یا معاشر یا دوسروں کو ستانے کا کسی کو کام ہوگا, لڑائی جھگڑے کام کے ہوں گے, یا تکبر ہوگا, بدخلقی ہوگی, اس کی تو سزا ملے گی. قانون تو یہی ہے کہ سزا تو ملے گی, اور اگر سزا مل گئی خدا نخواستہ جہنم میں جانے کی تو کیسی بڑی آفت ہوگی. حدیث میں اس سے واقعات بیان کیے گئے ہیں. ایک حدیث میں آتا ہے کہ ایک شخص آئے گا, مومن ہوگا, ایمان والا ہوگا, اور بہت ساری نیکیاں لے کر آئے گا, انبار کے انبار. احادیث اور قرآن کریم سے معلوم ہوتا ہے کہ وہ جتنے اعمال ہیں وہ جسمانی شکل اختیار کر لیں گے, اور ان کا وزن بھی ہوگا, لمبائی چوڑائی بھی ہوگی ان کی, مختلف اعمال کی شکلیں مختلف ہوں گی. تو اپنی نیکیوں کے انبار کے انبار لے کر آئے گا, بہت خوش ہو رہا ہوگا کہ آج تو میرا پلہ بہت بھاری ہے, نجات ہو جائے گی. لیکن وزن اعمال ہو رہا ہوگا, اعمال کا وزن ہوگا, خوش ہو رہا ہوگا کہ میرا تو پلڑا بھاری ہو جائے گا, لیکن ابھی ادھر سے ایک آدمی آئے گا کہ اس نے, یا اللہ آپ نے وعدہ کیا تھا کہ ہر انسان کو آخرت میں انصاف دلایا جائے گا, جن کو دنیا میں انصاف نہیں ملا آخرت میں دیا جائے گا, اس نے مجھے گالی دی تھی اس کا بدلہ مجھے دلوایا جائے, حکم ہوگا اس کی اتنی نیکیاں اس سے لے کر اس کے پلڑے میں ڈال دو. دوسرا آئے گا کہ اس نے مجھ پر تہمت لگائی تھی, حکم ہوگا اس کی نیکیاں اس کو دلوا دو. کوئی تیسرا آئے گا کہ اس نے میرا پیسے دھوکہ دے کر پیسے وصول کیے تھے, حکم ہوگا کہ اس کو اتنے کیا اس کو دلوا دو. تیسرا آئے گا کہ اس نے مجھ سے رشوت لی تھی. چوتھا آئے گا کہ مجھ سے اس نے مجھے دھکا دیا تھا, لڑائی کی تھی. غرض یہ کہ نیکیاں تقسیم ہوتی جائیں گی, جتنے لوگوں کے حقوق مارے تھے وہ تو دلوائے جائیں گے. اللہ تعالیٰ اپنے حقوق میں تو رعایت فرما دیتا ہے, معاف بھی کر دیتا ہے, بندوں کے حقوق تو دلوائے جائیں گے آخرت میں. یا تو بندوں کو راضی کریں یا اس کا حق دلوائیں, یا تو دنیا میں اگر نہیں راضی نہیں کیا تھا, حق نہیں ادا کیے تھے, تب تو پکڑ, اب تو پکڑ ہے. حکم ہوگا نیکی اس کو اتنی نیکیاں دلوا دو. دیکھتے ہی دیکھتے حقدار آتے جائیں گے, نیکیاں بڑھتی جائیں گی, یہاں تک کہ نیکیاں ختم ہو جائیں گی اور حقدار کا آنے کا سلسلہ بند نہیں ہوگا. پھر بھی مزید حقدار آئیں گے تو, اور وہ کہیں گے کہ مجھے فلاں اس نے نقصان پہنچایا تھا, فلاں میرے ساتھ زیادتی کی تھی, تو اب اس کا حکم ہوگا کہ اس کا گناہ اس کے پلڑے میں ڈال دو, اس حقدار کے گناہ اس کے پلڑے میں ڈال دو. حقدار آتے جائیں گے, ان کے گناہ اس کے پلڑے میں ڈلتے جائیں گے. لایا تھا نیکیوں کے انبار, رہ جائیں گے گناہوں کے انبار. حکم ہوگا گھسیٹ کے جہنم میں پھینک دو اس کو, جہنم میں پھینک دیا جائے گا. اللہ پناہ میں رکھے. یہ مومن کا حال ہوگا. تو ایمان بلا شبہ بہت بڑی نعمت ہے, بڑی نعمت ہے, لیکن
ضابطے کا قانون تو یہی ہے، بندوں کا حقوق اگر مارا جائے گا تو وہ تو معاف نہیں ہوگا، دینا پڑے گا، یا تو دنیا میں دے دو یا دنیا میں معاف کرا لو، ورنہ معافی نہیں ہے، دینا پڑے گا. کتنی نیکیاں لے کر آئے تھے، نمازیں پڑھی تھیں، تہجد پڑھے تھے، تبلیغ میں گئے تھے، جہاد میں کیا گئے تھے، مدرسوں میں پڑھے تھے، کتابیں لکھی تھیں، تصنیف کی تھی، تعریف تبلیغ کی تھی، مگر اگر حقوق مارے تھے بندوں کے، تو اللہ تعالیٰ کو اپنے بندوں سے پیار ہے. اللہ نے ہمیں پیدا کیا ہے، ہم میں سے ہر ایک سے اللہ تعالیٰ کو ایسا پیار ہے کہ ماں باپ کو ہمارے سے اتنا پیار نہیں ہو سکتا جتنا اللہ تعالیٰ کو پیار اور ہم در محبت ہے. وہ اپنی مخلوق سے محبت کرتا ہے، ہم تو انسان ہیں، جانوروں کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا پیار اور محبت ہے. جانور کو اگر کوئی بے وجہ ستاتا ہے تو اس کی بھی سزا ہے، اس کی بھی سزا ہے. حدیث میں آتا ہے کہ جانوروں کو بھی بے وجہ تکلیف نہ پہنچاؤ، ان کے کھانے کا پینے کا لحاظ رکھو. ایک شخص کا دیکھا باغ میں کہ اونٹ بیچارہ بھوک سے بل بلا رہا تھا اور مالک بے فکر پڑا تھا. اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بلایا اس کو اور کہا کہ تم اس کے چارے کا انتظام نہیں کرتے، تمہیں خدا کا خوف نہیں ہے اس بات کا کہ تم سے پوچھ ہونے والی ہے اس بات کی. تو جانوروں کو ستانا بھی جائز نہیں، مخلوق ہے اللہ رب العالمین کی، تو پھر انسان تو انسان ہے. کافروں کو ستانا بھی جائز نہیں ہے بے وجہ. بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ چلو مسلمانوں کے ساتھ تو اچھا معاملہ کر لو، کافروں کو ستا دو، بالکل نہیں، ہرگز نہیں. اگر کسی کافر کو ستاؤ گے تو اس کی سزا ملے گی، اس کافر کو آخرت میں تو ثواب نہیں ملنے والا، لیکن اس کافر کا دل ٹھنڈا کرنے کے لیے تمہیں اس کا عذاب دنیا میں دے دیا جائے گا، سزا دے دی جائے گی. اس واسطے بھائی ہر وقت آخرت کو فکر میں رہنا چاہیے، آخرت کی فکر میں رکھے. تو قرآن کریم میں فرمایا کہ اے ایمان والو اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ. بلا شبہ ایمان بہت بڑی دولت ہے، اس کے برابر کوئی دولت نہیں اس کا دنیا میں، لیکن وہ بچانے کے لیے، بالکل نجات دلوانے کے لیے کافی نہیں ہے. دائمی عذاب سے تو نجات دلوا دے گا لیکن عذاب سے نہیں بچا سکے گا. عذاب سے بچنے کے لیے تو اسلام کے سارے کام کرنے پڑیں گے. اور میں نے عرض کیا تھا اور بار بار کہتا رہا ہوں، اسلام مجموعہ ہے پانچ چیزوں کا، بنیادی چیزیں پانچ ہیں، عقائد ہیں، ایمان. الحمدللہ ایمان والوں کو اللہ نے ہمیں دے رکھا ہے ایمان، اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، ہمیں آسانی سے مل گیا یہ ایمان. لیکن نمازیں ہیں، پانچ وقت کی نماز ہے، رمضان کے روزے ہیں، جس کے پاس مال بقدر نصاب ہو اس کی زکوٰۃ ہے، اور قدرت حج کی ہو قاعدے کے مطابق تو اس کا حج ہے. تو نمازیں، روزہ، زکوٰۃ، حج یہ فرائض ہیں، عبادات ہیں، ان کا بھی محافظہ ہوگا. حدیث میں آتا ہے کہ سب سے پہلا سوال کسی مومن سے جو ہوگا آخرت میں اعمال کا، تو کس کا ہوگا؟ نماز کا سوال ہوگا. بالغ ہونے کے بعد سے تم پر کتنی نمازیں فرض ہوئی تھیں؟ بالغ آدمی ہو جاتا ہے تقریباً 13-14 سال کی عمر میں، آج کل تو جلدی ہو جاتے ہیں، پہلے 14-15 سال میں ہوتے تھے، اب 13 سال میں بھی ہو جاتے ہیں. بالغ ہونے کے بعد سے مرنے تک جب تک ہوش و حواس تھے، اس وقت تک کتنی نمازوں کا وقت آیا تم پر؟ کون سی نماز پڑھی، کون سی نماز نہیں پڑھی، کون سی صحیح پڑھی، کون سی غلط پڑھی، ایک ایک نماز کا سوال ہوگا. روزے کتنے آئے تھے، روزے کتنے رکھے، زکوٰۃ میں مال عمر فرض ہوا تھا، زکوٰۃ کتنی ادا کی ہر سال؟ تم پر حج عمر بھر میں ایک مرتبہ کا فرض تھا، وہ حج ادا کر لیا نہیں کر دیا؟ یہ عبادات ہیں، اور عبادات میں سب سے پہلی چیز نماز ہے. یہ ایسی چیز ہے کہ اس سے کسی وقت بھی چھٹی نہیں ہے، کسی حال میں چھٹی نہیں ہے. زکوٰۃ تو سال بھر میں ایک مرتبہ، روزہ سال بھر میں ایک مہینہ،
حج عمر میں ایک مرتبہ، لیکن نماز تو ہر وقت کی کا ساتھ ہے. اس کا سوال بھی سب سے پہلے ہونے والا ہے. اللہ تعالی ہمیں آسان فرما دے. آسان بات یہ ہے کہ کوشش پوری کرتا رہے لیکن پھر بھی کوتاہیاں ہو جاتی ہیں ہم سے. نماز میں بھی ہم سے کوتاہیاں ہوتی ہیں. ہم نماز میں توجہ پوری نہیں کرتے، نماز میں ادھر ادھر کے خیالات ہمیں بھٹکاتے رہتے ہیں. کوشش یہ کرنی چاہیے کہ نماز میں دل لگا کر نماز پڑھیں. طرح طرح کے خیالات آتے رہتے ہیں، جب بھی خیال کوئی دوسرا آ جائے تو فوراً لوٹ آئیں وہیں سے واپس. حکیم الامت حضرت تھانوی رحمتہ اللہ علیہ نے اس کا طریقہ بتلایا کہ نماز کے جو جتنے ذکر پڑھتے ہیں، تلاوت کرتے ہیں، تسبیحات پڑھتے ہیں، اللہ اکبر کہتے ہیں، تحیات میں بیٹھتے ہیں، جو کچھ بھی آپ پڑھتے ہیں وہ اپنے حفظ اور یادداشت سے نہ پڑھیں بلکہ سوچ سوچ کر پڑھیں. الحمد للہ رب العالمین تصور کر کے پڑھیں کہ میں الحمد کہہ رہا ہوں، اب للہ ہی کہہ رہا ہوں، رب العالمین کہہ رہا ہوں. لفظ کی طرف توجہ رکھے تو خیال ادھر ادھر نہیں جائے گا، اور اگر جائے گا بھی تو پھر واپس آ جائیں. جو خود بخود خیال ہٹ جائے وہ معاف ہے. اپنی طرف سے خیال لانے کی کوشش نہ کی جائے. اگر لانے کی کوشش کو جائے گی تو یہ تو بہت بدتمیزی کی بات ہوگی، اور یہ جائز بھی نہیں ہے کہ چلو دو باتیں سوچنی تھی نماز کے بعد وہ ابھی سوچ لو، جو کچھ منصوبہ بندی کرنی تھی نماز سے پہلے یا بعد چلو نماز میں کر لیں گے. تو یہ نہیں، نماز تو صرف اللہ کے لیے ہے، اللہ کے سامنے حاضر ہیں، خطاب اللہ سے ہو رہا ہے. ایاک نعبد و ایاک نستعین، یا رب ہم آپ ہی کی عبادت کر رہے ہیں اور آپ ہی سے مدد مانگ رہے ہیں، باتیں اللہ سے کر رہے ہو. پھر ادھر ادھر کی باتیں کرو گے. آپ سے اگر کوئی آپ کا خادم ملازم آپ کے سامنے کھڑا ہو اور باتیں کر رہا ہو اور آپ اس سے متوجہ ہوں اور وہ ادھر کی ادھر باتیں کرتا ہو، کتنا آپ کو برا لگے گا؟ کس کو یہ بدتمیز ہے، اس کو بات کرنے کا سلیقہ نہیں، ہم اس کی طرف متوجہ، اس کی بات سن رہے ہیں، یہ باتیں کرتے کرتے ادھر ادھر کی باتیں کرنے لگتا ہے. کبھی اس سے بات کر لی، کبھی اس سے بات کر لی، کبھی اس سے، کتنی بدتمیزی کی بات ہے. تو اللہ تعالیٰ کے حضور حاضر ہیں تو حاضر پوری طرح ہوں. جب ہٹ جائے خیال، یہ اللہ کا کرم ہے کہ غیر اختیاری چیز معاف ہے، یہ کرم ہے اللہ رب العالمین کا. وہ ان کو معلوم ہے کہ ہمارے اندر کمزوریاں بہت ہیں، بہت سارے گناہ یا بہت ساری کوتاہیاں، گناہ نہیں کہ بہت ساری کوتاہیاں ہم سے، ارادہ نہیں کرتے ہم ان کوتاہیوں کا مگر ہو جاتی ہیں، غیر اختیاری طور پر ہو جاتی ہیں، کوشش کرتے ہیں اس کے باوجود ہو جاتی ہیں، وہ سب معاف. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، اللہ تعالیٰ نے قانون بنا دیا کہ اللہ تعالیٰ ذمہ داری نہیں ڈالتا کسی کے اوپر اس کی طاقت سے باہر کی. جو طاقت سے باہر ہے وہ معاف ہے. تو خیال اگر بٹ گیا غیر اختیاری طور پر معاف ہے، اختیاری طور پر اگر خیالات لاؤ گے تو وہ غلط ہوگا. تو بھائی، آج کل ہمارے واسطے جو سب سے بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے کہ الحمدللہ ہم مسلمان ہیں، اللہ کا بڑا فضل و کرم ہے، اللہ تعالیٰ اس ایمان کو ہمارے قبر تک پہنچا دے، عافیت کے ساتھ پہنچا دے، حفاظت کے ساتھ پہنچا دے. لیکن ہم مسلمان ہیں تو ہاں، اسلام کی ساری ذمہ داری ہم پر ہیں. ہم نے پاکستان حاصل کیا تھا، یہ نعرے لگا کر کے لے کے رہیں گے پاکستان، دینا پڑے گا پاکستان، اپنا سر کٹائیں گے، پاکستان بنائیں گے. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. مسلم مسلم، بھائی بھائی، یہ نعرے تھے. ان نعروں یہ نعرے کیا منشور تھے، ہمارے بزرگوں نے دیے تھے، قوم کو دیے تھے. پاکستان لا الہ الا اللہ کے نعرے پر بنا تھا، کلمہ پر، لا الہ الا اللہ کے کلمہ پر بنا تھا. آج ہم نے اس وفاداری کے خلاف کیا ہے. اللہ نے ہمیں لا الہ الا اللہ کی خاطر دیا تھا یہ وطن، آزاد وطن. ایسا آزاد وطن دنیا میں اس ملک کی نظیر نہیں ملتی آپ کو. کیا بتاؤں، بس ختم ہو جاتا ہے. میں دنیا میں بہت پھرا ہوں،
یورپ کے بھی تقریباً سارے اہم اہم ممالک سارے دیکھ لیے چھوٹے بڑے، افریقہ کے بہت سارے ممالک دیکھ لیے، اور ایشیا کے تو بہت سارے ممالک دیکھ لیے، چائنا، جاپان وغیرہ، کیا کیا بہت دیکھے ہیں میں نے، امریکہ، کینیڈا، کیا کیا کچھ نہیں دیکھے. امریکہ اتنا دیکھا کہ وہاں رہنے والے 20-25 سال سے جو رہتے وہ اتنا نہیں دیکھا ہوگا جتنا میں نے دیکھا، کیونکہ وہاں تو مجھے شوق تھا اس بات کا کہ یہ دیکھوں کہ پاکستان سے اچھا بھی کوئی جگہ ہے نہیں ہے. میں سچ کہہ رہا ہوں کہ آپ کو پاکستان سے اچھا کوئی ملک نہیں ملے گا. آپ کو حرمین شریفین کا معاملہ تو بالکل الگ ہے، وہ تو بہت ہی دوسری چیز ہے. پاکستان جیسا ملک نہیں ملے گا آپ کو. اتنی خوبیاں اللہ تعالیٰ نے اس ملک میں جمع کی ہیں، اتنی نعمتیں ہیں، یہاں کے موسم، یہاں کا محل وقوع، اور یہاں کی پیداوار، یہاں کی زمینیں، یہاں کے دریا، یہاں کے پہاڑ، یہاں کے میدانی علاقے، اور مناظر ایک سے ایک شمالی علاقوں کے. آپ کو یہاں کے پھل، یہاں کی سبزیاں، یہاں کا گوشت، یہاں کے جانور، ایسے ملک آپ کو ملے گا نہیں. ہمیں، میں بہت پھرتا رہتا ہوں، سچ بات کہتا ہوں، جو پاکستان سے باہر جا کر وہاں آباد ہوئے مجھے ان پر رحم آتا ہے، بیچاروں پر قابل رحم ہیں یہ لوگ، کیسا وطن چھوڑ کے آ گئے. اللہ نے یہ پاکستان ہمیں ایسا وطن دیا، لیکن ہم نے اللہ کا شکر نہیں ادا کیا. وعدہ کیا تھا کہ یہ لا الہ الا اللہ کے لیے بنا رہے ہیں، یہاں اللہ کا قانون نافذ ہوگا، اللہ کا نظام آئے گا، اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا عدل و انصاف قائم ہوگا، ظلم و ستم کا خاتمہ کیا جائے گا، امن و امان کو قائم کیا جائے گا، ظلم و ستم کا خاتمہ ہوگا، عدل و انصاف ہوگا، جہالت کا خاتمہ ہوگا، تعلیم عام ہوگی. لیکن ہم نے ان میں سے کچھ نہ کیا، ہم پر عذاب مسلط ہے. اور اب آپ دیکھ لیجئے کیا ہو رہا ہے، یہ سب سزا ہے ہماری بدعمالیوں کی، بے وفائیوں کی. ہم نے بے وفائی کی اللہ کے ساتھ، اللہ تعالیٰ کے ساتھ بے وفائی کی ہے، وعدہ خلافی کی ہے. اتنے بڑا ملک ہمیں دلوایا اللہ رب العالمین نے، اور بغیر کسی جنگ کے دلوایا، ووٹ کی طاقت پر دلوا دیا، لیکن قتل و غارت گری پھر ہمارے دشمنوں نے کی، اور 1 کروڑ کے قریب انسان اپنے وطن چھوڑ چھوڑ کر یہاں آئے. اتنا جذبہ تھا اس وقت تک دین کا لوگوں کے دلوں میں کہ ہر ایک بالکل ہر طرح کی قربانی دینے کے لیے تیار تھا، اسلام کے لیے، پاکستان کے لیے، پاکستان کی حفاظت کے لیے. لیکن ہماری سیاسی جماعتوں نے، سیاسی لیڈروں نے قوم کی رہنمائی صحیح نہ کی، اور طرح طرح کے مسائل میں لگ گئے. آج کیا تماشا بنا ہوا ہے، اسمبلیاں، سینٹ، مچھلی بازار بنی ہوئی ہیں، ایک دوسرے کو گالیاں دے رہے ہیں. اخبار اٹھا کر دیکھیں، بڑے بڑے لیڈر دوسرے کو گالیاں دیتے ہیں. قوم کو کیا سکھا رہے ہیں، بچوں کو کیا سکھا رہے ہیں، اس نئی نسل کو کیا سکھا رہے ہیں کہ تمہارا اخلاق کیسا ہوتا ہے. اور پھر کرپشن کا کوئی حد و انتہا نہیں، جدھر اٹھاؤ کرپشن ہی کرپشن، کرپشن ہی کرپشن. نتیجہ یہ ہے کہ دشمن نے ہمارے گھروں کے اندر، ہمارے وطن کے اندر، گلیوں کے اندر، شہروں کے اندر، محلوں کے اندر اپنے گماشتے، اپنے آلے کار بھیج دیے ہیں. وہ ہمیں اندر کی جنگ لڑ رہے ہیں، جنہوں باہر سے تو جنگ دشمنوں نے ظاہر کر ہی رکھی ہے. انڈیا نے اور دوسرے ممالک نے مل کر جو اسلام کے دشمن ہیں، پاکستان کے دشمن ہیں، پاکستان کے خلاف گھیرا ڈالا ہے ہر طرح سے، لیکن اندر سے انہوں نے اپنے کارندے ہمارے گھروں کے اندر گھسا دی، مسجدوں تک اندر پہنچا دیا ہے، بازاروں میں پہنچا دیا ہے، گلیوں کے اندر پہنچا دیا ہے، اور یہ خود کچھ دھماکے کر رہے ہیں اسلام کا نام لے کر، اسلام کا نام لے کر، جہاد کا نام لے کر، پاکستان کا نام لے کر اسلام کو بھی بدنام کر رہے ہیں، اس جہاد کو بھی بدنام کر رہے ہیں، مسلمانوں کو بھی بدنام کر رہے ہیں، پاکستان کو بھی بدنام کر رہے ہیں. لیکن یہ نتیجہ ہماری بے وفائیوں کا. اگر ہم نے اس قوم کی تربیت کی ہوتی، اپنی نسلوں کو کے اندر خود اعتمادی پیدا کی ہوتی، اپنا قومی شعور پیدا کیا ہوتا، قومی زبان، قومی کلچر، قومی مذہب، قومی تعلیم، ان کی تاریخ، اور پاکستان سے محبت دلوں میں پیدا کی ہوتی، تو یہ کرپشن کا یہ حال نہ ہوتا. اب تو یہ ہوتا ہے کہ جو افسران یہیں تو انہوں نے وہ پلے بڑے ہیں، تعلیم ان کو نہیں ملی،
پاکستان سے محبت کا سبق ان کو نہیں ملا، پاکستان کی تاریخ ان کو نہیں بتائی گئی، وہ جذبات نہیں پیدا کیے گئے جس سے جو ایک قوم کے اندر پیدا ہوا کرتے ہیں محبت کے. نتیجہ ایک وہ افسران بن گئے ہیں، اب لوٹ میں لگے ہوئے ہیں بڑے بڑے. الا ماشاء اللہ بہت کم لوگ ہیں بیچارے جو اب بھی حلال کھاتے ہیں الحمدللہ، لیکن کتنی بڑی تعداد ہے جو حرام خوری کر رہی ہے، اسی کے نتیجے میں پھر ان دہشت گردوں کو بھی موقع مل جاتا ہے، وہ فائدہ اٹھا لیتے ہیں ہماری بدعنوانیوں سے. تو سوائے اس کے بھائی نہیں ہے کہ توبہ اور استغفار کریں، اپنے واپس لوٹیں. ایک بات میں عرض کر دوں، حکومت کے لوگوں سے تو کہتے ہی رہنا چاہیے، ہم کہتے ہیں، لیکن اس انتظار میں نہ رہیں کہ سارے حکومت کے لوگ خود ٹھیک ہو جائیں گے. اپنے آپ کو تو ٹھیک کریں، اپنے آپ کو تو ٹھیک کریں، گناہوں سے توبہ کریں، استغفار کریں کہ یا اللہ ہمیں تیرا سامنا کرنا ہے آخرت میں جا کر، ہمارے اعمال کی اصلاح کر دیجئے. کوشش بھی کریں، دعا بھی کریں، کوشش کریں گے تو انشاءاللہ تعالی آخرت کے عذاب سے بچ جائیں گے. اللہ تعالی ہمیں سچا پکا پورا پک پورا مسلمان بنائے، اور جو کچھ گناہ ہو جائے اس کے فوراً توبہ اور استغفار کی توفیق عطا فرمائے، اور ایمان کے ساتھ، عمل صالح کے ساتھ اور توبہ کے ساتھ ہمیں اس دنیا سے بلا لے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.